बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि सुहेल वड़ैच जो कि नवाज़ शरीफ के बहुत ज़्यादा करीबी साथी हैं, मरीम नवाज़ के बड़े करीबी साथी हैं और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ के बड़े करीबी साथी हैं। उन्होंने आज एक कॉलम लिखा है जिसके कुछ अहम नुकात आपके सामने रखेंगे कि किस तरीके से अब मुस्लिम लीग नून को तकलीफ़ हो रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय हो चुके हैं। किस तरीके से अब ये जो लड़ाई है बड़ी शिद्दत इख्तियार करती हुई नज़र आ रही है और किस तरीके से नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़ जो है एक बार फिर उनको बहुत ज़्यादा एक परेशानी है, बहुत ज़्यादा इस चीज़ का दुख और तकलीफ़ है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमारे साथ धोखा किया है। लेकिन सुहेल वड़ैच साहब का ये भी कहना है, वो ये दावा कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ अभी भी अपने भाई को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय किए जाएँ, उनके साथ मामला ठीक किए जाएँ। लेकिन शहबाज शरीफ की बात नवाज़ शरीफ मानने को तैयार नहीं है, मरीम नवाज़ मानने को तैयार नहीं है। जो लड़ाई है बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। तो इस सारे सूरत हाल पर बात करेंगे और आपके सामने कुछ आम नुकात रखती हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है जो आज सुहेल वड़ैच साहब ने अपना एक कॉलम लिखा है जंग अखबार में। कॉलम का असल में उन्होंने अनुमान ये लिखा है कि शहबाज शरीफ ने एक फ़ोन कॉल की है नवाज़ शरीफ को, यानी शहबाज शरीफ का टेलीफोन पर रब्ता हुआ है नवाज़ शरीफ से और उसका जो अनुमान दिया गया वो अनुमान ये है कि फ़ोन कॉल शहबाज शरीफ बराए नवाज़ शरीफ, जिसमें वो पहला दावा ये करते हैं कि नवाज़ शरीफ से जब रब्ता हुआ तो नवाज़ शरीफ ने शहबाज शरीफ से कहा कि मैं ठीक हूँ, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ डबल गेम करने की कोशिश कर रही थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ डबल गेम कर रही थी, पूरी अपोजिशन के साथ जो है अंदरूनी खाना वो डबल गेम करने की कोशिश कर रही थी। जिसमें वो कहते हैं कि हमने इस्तीफ़ों पर जोर देकर अपने कार्ड ज़ाहिर करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बेनकाब किया है, एक्सपोज किया है। और उसके साथ वो कहती हैं और कि अब सूरत हाल ये है कि पूरा पाकिस्तान और इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आम रहनुमा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर थू कर रहे हैं, उस पर बात की जा रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस तरीके से अब डील लेकर बैठी हुई है उसको अब तनकीद का सामना करना पड़ा है। तो हमारी ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है जिसमें नवाज़ शरीफ ने शहबाज शरीफ से ये बात की है, बकौल ये तज़किया है सुहेल वड़ैच का। इसके साथ वो कहते हैं कि एतजाज़ एहसन, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और रज़ा रब्बानी तीनों ने इस फैसले को तनकीद का निशाना बनाया है और उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर तनकीद की है। जिस बार शहबाज शरीफ ने अपने भाई को ये समझाने की कोशिश की है कि सियासत में आप मुझसे बेहतर समझती हैं, मुझसे बड़े भी हैं, लेकिन मेरी राय ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज़्यादा करीब हो रही है और हमें इस बात पर नाराज़ होने की नहीं, खुश होने की ज़रूरत है। अगर पीपल्स पार्टी का कोई काम बनता है तो हमें इसमें रुकावट डालने की ज़रूरत नहीं है। ये शहबाज शरीफ मशवरा दे रहे हैं नवाज़ शरीफ को बकौल सुहेल वड़ैच के। दूसरा जो पॉइंट वो लिखती हैं अपने कॉलम में, वो रेज़ करती हैं, वो ये कहते हैं कि नवाज़ शरीफ इस पर जवाब देते हैं कि शहबाज शरीफ तुम क्या बात कर रहे हो, डील के ज़रिए से इक़्तिदार लेने या देने का काम ख़त्म होना चाहिए। जनरल इलेक्शन हो, जिस पार्टी को अवाम वोट दें वो इक़्तिदार में आए। पहले इमरान खान डील करके इक़्तिदार में आए और अब सूरत हाल ये है कि बिलावल डील करके इक़्तिदार में आ जाएगा, लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे। जिस पर शहबाज शरीफ कहते हैं अपने भाई को कि भाईजान ये बात आपकी असूली तौर पर बिल्कुल दुरुस्त है, मगर मेरी राय ये है कि हमें पीडीएम को बरकरार रखना चाहिए। पीडीएम के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर अपना प्रेशर बढ़ाने की बजाय कम कर देना चाहिए और पीडीएम को तोड़ना सियासी तौर पर गलत होगा और हमें ये लचक दिखानी होगी। अदरवाइज़ इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है ये इमरान खान को होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा और एस्टेब्लिशमेंट को होगा। इसके साथ साथ नवाज़ शरीफ कहते हैं कि इंशाल्लाह जल्द तुम्हारी ज़मानत हो जाएगी और ये जो पीडीएम के अगले इजलास में तुम शिरकत लाजमी करना। मैं नहीं चाहता कि पीडीएम टूटे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दोनों जानिब नहीं खेलना होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये वाज़े करना होगा कि वो किसके साथ खड़े हुए हैं, वो जमहूरियत के साथ खड़े हुए हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं या फिर वो डबल गेम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये बात कर रहे हैं नवाज़ शरीफ जो कि ख़ुद एस्टेब्लिशमेंट की पैदावार हैं, जो ख़ुद जो एक हमेशा डील करके यहाँ से भाग जाती हैं, जो हमेशा इक़्तिदार में एक चोर दरवाजे से आने की कोशिश करते हैं। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि अगर हमारा साथ इतिहाद जो अलायंस बनाया गया है पीडीएम का, ये बरकरार रखना है तो हमें खुलकर बताना होगा, हमारा साथ दें। और दूसरी जाने वो कहते हैं, शहबाज शरीफ कहते हैं कि भाईजान आपकी बातें बजाएं, मगर हमें इतनी सख्ती नहीं करनी चाहिए। सख्ती करेंगे तो ये अलायंस टूट जाएगा जो किसी के मुफाद में नहीं होगा। तो नवाज़ शरीफ कहते हैं कि हमारे पास
تو جدوجہد اور مزاحمت کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ جو طاقتور حلقے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہیں، اس نے الیکشن سے پہلے جو وعدے کیے تھے، جو وعدے آپ کے ساتھ کیے تھے، یعنی شہباز شریف کے ساتھ جو وعدے کیے تھے، ان وعدوں کا کیا بنا؟ تو لہٰذا اب ہم کسی قسم کی جو ہے غلطی نہیں کریں گے، ہم کسی قسم کی جو ایک آفر ہے وہ قبول نہیں کریں گے۔ اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ حالات کو دیکھ کر، شہباز شریف کہتے ہیں کہ حالات کو دیکھ کر فیصلہ کرنا چاہیے۔ دیکھیں باقی وعدے پورے نہیں کیے لیکن آپ کو تو جیل سے نکال دیا گیا۔ یہ سہیل وڑیچ آج اعتراف کر رہے ہیں کہ نواز شریف کو جیل سے نکالا گیا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کر کے، فوج کے ساتھ معاملات طے کر کے، طاقتور حلقوں کے ساتھ معاملات طے کر کے، اور شہباز شریف نے یہ سارے معاملات طے کیے، جس کی وجہ سے بیماری کا بہانہ بنا کر، جھوٹ بول کر نواز شریف جو ہیں وہ پاکستان سے باہر گئے۔ تو یہ بات تو آج لکھ لیں کہ وہ سہیل وڑیچ جو اس وقت رو رہے تھے، جو آنسو بہا رہے تھے نواز شریف کی بیماری پر، عمران خان کو ظالم اور جابر حکمران ڈکلیئر کر رہے تھے، لیکن آج اپنے کالم میں اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے معاملات طے ہوئے تھے، جو ڈیل ہوئی تھی، اس کے نتیجے میں نواز شریف کو لندن بھیجا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف آگے سے اپنے بھائی کو جواب دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو حالات جو بھی ہوں، نواز شریف کہتے ہیں کہ میری وجہ سے انہیں ڈر بھی لگا رہتا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو پنجاب کو ایک نیا بھٹو مل جائے گا اور سارے معاملات جو ہیں یہ الٹے ہو جائیں گے۔ مگر صورتحال یہ ہے کہ شہباز شریف کہتے ہیں کہ آپ جو بھی باتیں کر رہے ہیں، آپ کی باتیں ٹھیک ہیں، لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ وعدہ نبھایا جو انہوں نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا، اور یہ احساس کرنا چاہیے کہ اگر ہم یہ معاملات خراب کر بیٹھتے ہیں، اگر ہم اس قسم کی صورتحال سے نہیں گزرتے، تو خیال یہ ہے کہ موجودہ حکومت کو ہم ایسے نہیں گرا سکتے۔ اگر حکومت کو گرانا ہے تو پھر ہمیں معاملات ٹھیک کرنے ہوں گے۔ نواز شریف کہتے ہیں کہ شہباز شریف، میں نے تمہاری بات مان لی تھی، مریم بھی کئی ماہ تک خاموش رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ تمہاری مفاہمتی پالیسی کامیاب ہو جائے، لیکن وہ تمہیں چکر دیتے رہے اور اقتدار کی موجیں اڑاتے رہے، تو لہٰذا اب ہم جو معاملات ہیں وہ کسی جانب ان کے ہاتھ نہیں دیں گے۔ دوسرا جو اعتراف کیا جا رہا ہے سہیل وڑیچ کی جانب سے کہ جو مریم نواز نے ٹویٹر پر خاموشی اختیار کی رکھی، جو مریم نواز تقریباً کافی عرصہ تک خاموش رہیں، تو وہ بھی ایک ڈیل کے نتیجے میں تھی جس کی وجہ سے مریم نواز خاموش رہیں، لیکن اب جو ہے آپ دیکھیں کس طریقے سے وہ جو وقت ہے وہ ایک ایک چیز کو ثابت کر رہا ہے۔ شہباز شریف کہتے ہیں کہ اگر ہم تھوڑا سا صبر مزید کر لیتے، اگر ہم مفاہمت چلاتے رہتے تو جنوری 2021 تک عمران خان کی حکومت چلی جاتی۔ ہماری لڑائی کی وجہ سے یہ اسے فائدہ ہوا ہے اور اس کا اقتدار جو ہے دن بدن مزید بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ نواز شریف کہتے ہیں کہ دیکھو یہ تو تمہاری تھیوریاں ہیں، حقیقت تو یہ ہے کہ وہ 2-3 جرنیل ایسے ہیں جو عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو عمران خان کو طاقتور بنوانے میں اور طاقتور کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ 2-3 جرنیلوں نے پورے نظام کو کنٹرول کر رکھا ہے اور وہ عمران خان کو چلا رہے ہیں۔ شہباز شریف کہتے ہیں کہ بھائی جان، میں ادب سے عرض کرتا ہوں، اگر آپ جرنیلوں کے نام نہ لیتے تو ہمارا کام آسان ہوتا۔ آپ نے ان کے نام لے کر ان کا اور عمران خان کا الائنس مضبوط کیا ہے۔ یہ تیسرا بلکہ چوتھا یہ اعتراف کر رہے ہیں سہیل وڑیچ۔ جب نواز شریف کی جانب سے گجرانوالہ جلسہ کیا گیا، جب چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ صاحب کا نام لیا گیا، جب DGI کا نام لیا گیا، تو اس وقت یہی اینکر حضرات، یہی کالم نگار نواز شریف کو نیلسن منڈیلا پیش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، عوام کے سامنے بہت بڑا انقلابی لیڈر جو ہے پیش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن آج اپنے کالمز میں یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ اگر نواز شریف خاموش رہتے، اگر جرنیلوں کا نام نہ لیتے تو عمران خان کا جو الائنس ہے یہ کمزور پڑ جاتا۔ ساتھ ہی وہ کہتے ہیں نواز شریف کہ میں نے سچ بولا تھا، میں 3 بار وزارت عظمیٰ دیکھ چکا ہوں، مجھے اب اقتدار نہیں بلکہ اصول عزیز ہیں، میں سچی بات سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتا۔ شہباز شریف کہتے ہیں کہ مجھے علم ہے کہ آپ کو غصہ ہے، آپ کا غصہ جائز ہے، ہم ملکی معیشت کو ترقی کی جانب لے جا رہے تھے، بجلی کے کارخانے لگ رہے تھے، یہ ہو رہا تھا وہ ہو رہا تھا، اور آگے سے نواز شریف کہتے ہیں کہ شہباز شریف تم ٹھیک کہہ رہے ہو، انہوں نے تمہاری اورنج لائن کا جو مذاق اڑایا، جس کی وجہ سے تمہیں غصہ ہے، جس کی وجہ سے تمہیں تکلیف ہے۔ بہرحال نواز شریف آخر پر اپنے بھائی کو کہتے ہیں کہ آپ تیاری کرو، آپ کی بہت جلد ضمانت ہو جائے گی، اور جب آپ کی ضمانت ہو جائے گی تو اس کے بعد PDM کے معاملات کو درست کرو۔ پہلے کوشش کرو کہ پاکستان پیپلز پارٹی قومی اسمبلی سے استعفے پر مان جائے، اگر وہ نہیں مانتی تو پھر مصلحت لے کر PDM کو چلانے کی کوشش کرو۔ تو شہباز شریف کہتے ہیں کہ بھائی جان، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اس ضد پر اڑی ہوئی ہے کہ وہ استعفے نہیں دے گی، اور اگر PDM کا بنایا ہوا الائنس توڑنا چاہیے تو اس پر جلد سے جلوس جاری رکھنے چاہیے، اور کافی جو حکومت پر دباؤ پڑے گا۔ بہرحال یہ کچھ چیزیں تھیں جو آج سہیل وڑیچ نے اپنے کالم میں اپنا تجزیہ پیش کیا ہے، جو انہوں نے اعتراف کی ہے۔ 4 سے 5 انہوں نے چیزیں اعتراف کی ہیں۔ نمبر 1
کہ پیپلز پارٹی کی ڈیل ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے نواز شریف کو شدید غصہ ہے، شدید ان کو پریشانی ہے۔ دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف جب پاکستان سے باہر گئے تو یہ ڈیل کر کے باہر گئے۔ مریم نواز کا جو ٹویٹر خاموش رہا تو وہ بھی ایک ڈیل کا نتیجہ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان جو اندر کی لڑائی جاری ہے وہ بھی اسی بات پر جاری ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم نے بہت زیادہ مصلحت کر لی ہے، بہت زیادہ ہم نے مفاہمت کر لی ہے، لیکن آپ کی جو معاملات طے نہیں ہو رہے۔ بہرحال یہ کچھ چیزیں تھیں کہ ہر آنے والا دن ایک نئی سے نئی کہانی لے کر آ رہا ہے۔ ہر آنے والا دن چوروں کو، ڈاکوں کو اور اس کرپٹ ٹولے کو ایکسپوز کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کیا سامنے آتی ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔